अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपको अपने चैनल होम्यो हेल्थ केयर में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है वो नज़ला ज़ुकाम, एलर्जिक की वजह से या मौसमी नज़ला ज़ुकाम जिसे हम सर्दियों में ख़ास मुतासर होते हैं, और या फिर कोई खुशबू से या किसी भी स्मेल की वजह से होने वाला नज़ला ज़ुकाम, और जो किसी और वजूहात से होने वाले हर किस्म के जो नज़ला ज़ुकाम हैं उनके लिए होम्योपैथिक में जो मेडिसिन यूज़ करवाई जाती है उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा, और इसके चंद असबाब भी बताऊंगा, और फिर इसका जो परहेज़ है उसके बारे में भी आज बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं ये आपको बताऊं कि जो नज़ला है ये ज़्यादातर वायरल होता है, एक से दूसरे को, दूसरे शख्स से तीसरे को, और तीसरे से चौथे को। इस तरह से ये बड़ी तेज़ी से फैलता है। इसको इन्फ्लुएंज़ा भी कहते हैं। और ये जो वायरस है ये पहली दफ़ा इटली से आया था इस खित्ते में, बर सग़ीर में, और इसने जब ये शुरू में बर सग़ीर पाक व हिंद में आया था तो उस वक़्त बड़ी ही तबाही मचाई थी। अब तो खैर इसका बहुत ज़बरदस्त इलाज और ट्रीटमेंट जो है वो दरियाफ़्त हो चुके हैं। तो इसमें होता यूँ है कि क्योंकि ये एक मुतद्दी बीमारी है, एक से दूसरे को फैलने वाली ख़ास किस्म के जरासीम से होती है, और इसमें जो है दूसरे जो असबाब हैं वो भी इसमें देखने में आते हैं, नज़ला होने के या जो ज़ुकाम वगैरह की कैफियत हो जाती है। मिसाल के तौर पर सर्दियों के मौसम में ठंडी हवा या सर्द हवा के लगने से भी नज़ला हो सकता है। ज़्यादा देर ठंडी हवा में चलने फिरने से भी नज़ला ज़ुकाम हो सकता है। नमदार या ठंडी ज़मीन पर ज़्यादा देर बैठे रहने से या लेटे रहने से भी नज़ला हो सकता है। ठंड लगने से, पानी में भीग जाने से, और रात को देर तक सर्दी में रहने से, और एकदम गर्म कमरे से निकल के ठंडी आबो हवा में आ जाने से भी नज़ला होता है, जिसे हम गर्म सर्द कहते हैं। और गरम गरम खाना खाकर ऊपर से ठंडा पानी पी लेने से भी नज़ला ज़ुकाम हो सकता है। और या फिर किसी ऐसी चीज़ का अपने नाक के अंदर डाल के ख़ारिज करना जो कि इन्फेक्टेड हो, उससे भी नज़ला ज़ुकाम हो सकता है। इसके जो अलामात है उसमें ऐसा इब्तदा में जो तबीयत है वो काफ़ी सुस्त रहती है मरीज़ की, और सर की पेशानी में जो है जकड़न और बोझ सा महसूस होता है, और सर में कभी कभी हल्का हल्का दर्द भी शुरू हो जाता है। छींकें आना शुरू हो जाती हैं, फिर मुसलसल छींकों का दौरानिया बढ़ जाता है, ज़्यादा टाइम के लिए छींकें आती हैं और आती रहती हैं। जो दरमियानी वक्फा होता है वो कम होना शुरू हो जाता है। नाक से पतला और जलता हुआ पानी बहने लगता है, और पानी की खराश से नाक के जो किनारे हैं वो काफ़ी दर्द करने लग जाते हैं। क्योंकि छींकों आने के अमल के बाद जब नाक बहना शुरू होता है तो आंसुओं की जो नाली है उसमें भी सोजिश आ जाती है। तो इस तरह फिर आंखों से जो पानी है वो भी बहना शुरू हो जाता है, और आंखें जो है सुरख हो जाती है, उनमें खराश होना शुरू हो जाती है। और कभी कभी ऐसा भी देखने में आया कि आंखें सुरख होने के साथ स्वेलिंग भी कर जाती हैं, सूज भी जाती हैं। और जब नाक और आँखों को मुतासर करने के बाद जो नज़ला है वो फिर गले की तरफ जाता है। फिर गले में हल्का दर्द होना शुरू हो जाता है, और फिर थोड़ा थोड़ा बुखार भी मरीज़ को होने लगता है। तो नब्ज़ जो है वो फिर आहिस्ता आहिस्ता तेज़ होना शुरू हो जाती है, और ज़ुबान अगर मरीज़ की देखी जाए तो वो मैली मैली आपको नज़र आएगी, और उस पर सफ़ेद रंग की या जर्द रंग की फरसी जमी हुई मिलती है ज़ुबान के ऊपर। और प्यास मरीज़ को बहुत ज़्यादा लगती है, उसका पानी पीने को दिल करता रहता है, जबकि उसकी जो भूख है वो ख़त्म हो जाती है। रोटी खाने को, खाना खाने को या किसी भी किस्म की ग़िज़ा लेने को उसका दिल नहीं करता, और मरीज़ को इसके साथ साथ कब्ज़ भी हो जाती है, और जो पेशाब है, यूरिन है, वो भी बहुत कम मिक़दार में आता है। और अगर पेशाब आता है तो वो
اس کا یلو کلر کا یا اورنج کلر کا پیشاب آئے گا اور جلن کے ساتھ آتا ہے۔ 1 یا 2 دن کے بعد جو ناک سے رطوبت نکل رہی ہوتی ہے پتلی پتلی، وہ گاڑھا ہونا شروع ہو جاتی ہے، پھر یہی جو ہے ریشے کی طرح، گاڑھے ریشے کی طرح ناک سے رطوبت آتی ہے، اور پھر ایک ٹائم آتا ہے کہ اس کو خود نکالنا پڑتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے ناک کے اندر کوئی چیز پھنس گئی ہے، پھر آپ اس کو خود جو ہے ناک سے زور لگا کے سنک کے اس کو نکالتے ہیں۔ اسی طرح یہ جو ہے 4 یا 5 دن لیتا ہے نزلہ زکام، اگر میڈیسن اس کی کر لی جائے تو 4-5 دن کے اندر اندر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس میں جو ہے میڈیسن سب سے پہلا جس کا ذہن میں نام آتا ہے وہ ٹھنڈی ہوا سے یا سردی سے جو نزلہ ہوتا ہے، جو زکام ہوتا ہے اور سردی کی وجہ سے، اور پھر کانپنے کے ساتھ ساتھ بخار چڑھتا ہے، ایسا بخار جس میں جسم کانپتا ہے، تو اس میں ایکونائٹ جو ہے میڈیسن بہت زبردست رہتی ہے۔ اسے آپ ہر آدھے یا پونے گھنٹے بعد 3x میں 6x پوٹینسی مریض کو دے سکتے ہیں ایکونائٹ۔ اس کا جو ہے نزلہ زکام اس سے 1 دن میں یا 2 دنوں میں انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اسی طرح فیرم فاس بھی ہے، یہ جب نزلہ زکام شروع ہوتا ہے اس کے شروع میں ابتدا میں یہ بہت زبردست اس کے رزلٹ ہے فیرم فاس کے، اور جب کہ علامات بہت شدید نہ ہو، ابھی نزلہ شروع ہوا ہو، تو آپ فیرم فاس دیں تو اس سے بھی بہترین رزلٹ ملتا ہے۔ یہ بھی 3x میں یا 6x میں ہر 1 گھنٹے بعد یا 45 منٹ بعد آپ مریض کو دے سکتے ہیں۔ اسی طرح آرسینیکم ہے، جو سردیوں کا نزلہ زکام ہے، اس میں یہ دوائی انتہائی مفید ہوتی ہے۔ جب کہ پتلا پانی ناک سے بہتا ہے اور گرتا رہتا ہے اور کنٹرول نہیں ہوتا، بار بار ناک صاف کرنا پڑتا ہے، اور اتنا شدید تیز ناک بہتا ہے اور اتنا اس کا جو پانی ہے وہ اتنا جلتا ہوا محسوس ہوتا ہے ناک کے اندر، اور گرنے سے ناک بہہ بھی رہا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ ناک بند ہے، اور جو ہے پیشانی میں ہلکا ہلکا درد محسوس ہوتا ہے، چھینکیں آتی ہیں، روشنی سے نفرت ہو جاتی ہے مریض کو، اور کھلی ہوا میں جانے سے اس کی چھینکوں کو آرام نہیں ہوتا، اور نہ ہی اس کی جو خراش ہے، جلن ہے ناک کی، وہ ٹھیک ہوتی ہے، لیکن وہ کھلی آب و ہوا میں جانا پسند کرتا ہے۔ تو ایسے میں آرسینک 3 میں 6x میں یا پھر 30 پوٹینسی میں آپ مریض کو دے سکتے ہیں۔ اسی طرح ایلیم سیپا، یہ بھی زکام کی بہترین میڈیسن ہے۔ اس کی علامات جو ہوتی ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جب مریض کی ناک سے رطوبت بکثرت خارج ہو رہی ہو، بہت زیادہ ناک بہہ رہی ہو، پتلی اور تیز خراشدار رطوبت نکل رہی ہو، یعنی ناک سے جو پانی بہہ رہا ہے وہ بہت پتلا اور تیز، اور اس میں ناک کو جلاتا ہوا نکلتا ہے، خراشدار ہو، اور ساتھ ہی ناک اور آنکھوں میں جلن ہوتی ہوں، آنکھیں سرخ ہو گئی ہوں، روشنی برداشت نہ کر سکتی ہوں، اور آنکھوں کے جو کنارے ہیں وہ پانی کے بہنے کی وجہ سے برننگ والی کیفیت میں آ جاتے ہیں، جلن محسوس ہوتی ہے ان میں، اور جو ہے مریض کو لگاتار چھینکیں آتی رہتی ہیں۔ اور ایلیم سیپا کی یہ بھی ایک خاص علامت ہے کہ جب مریض کھلی آب و ہوا میں جاتا ہے تو نزلہ بند ہو جاتا ہے، لیکن جب وہ گرم کمرے میں واپس آتا ہے تو پھر نزلہ بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ دوائی بھی شروع میں دینے سے مریض کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے اور اس کا نزلہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اگر مریض کو فوراً کھانسی بھی شروع ہو گئی ہے، جو کہ گلا پھاڑنے والی کھانسی ہوتی ہے، وhooping cough جس کو کہتے ہیں، تو یہ دوائی اس میں بھی بہترین رزلٹ اس کے آتے ہیں۔ تو اس کی بھی جو پوٹینسی ہے وہ 2x میں 3x میں 6x میں یا 30 میں آپ مریض کو دے سکتے ہیں۔ تو اسی طرح جو اور میڈیسن یوفریزیا بھی ہے، جب ناک سے پانی بہت زیادہ بہتا ہو، چھینکیں آتی ہوں، آنکھوں سے بھی پانی بہت زیادہ بطاط کے ساتھ بہتا ہو، اور آنکھوں سے بہنے والا پانی تیز اور خراشدار ہو، آنکھوں میں جلن کر دیتا ہو، تو آپ یوفریزیا بھی 3x میں مریض کو دے سکتے ہیں۔ اسی طرح جلسیمیم ہے، نقص وومیکا ہے، مرکورس ہے، پلساٹیلا ہے، کیمفر ہے، یہ مختلف جو کیفیات نزلہ زکام کی، اس میں ہم یہ میڈیسن مریض کو استعمال کرواتے ہیں۔ لیکن اب آج میں آپ کو ایک الرجک والا جو نزلہ زکام ہے، کہ مریض نہ ٹھنڈی ہوا میں گیا، نہ اسے
کسی سے نزلہ لگا ہے یعنی وائرل نہیں ہے، بلکہ اسے کسی خوشبو سے الرجی ہو گئی ہے یا کسی خاص چیز سے ڈسٹ سے الرجی کی وجہ سے نزلہ ہو گیا ہے، تو پھر ایسے میں بہترین جو میڈیسن دو آپ اس کو دیں گے 30 پوٹینسی میں۔ ایک کا میڈیسن کا نام ہے پوتھوز، دوسری میڈیسن کا نام ہے سلفر۔ یہ دونوں دینے سے انشاءاللہ تعالی دن میں 3 دفعہ دیں گے تو نزلہ زکام جو ہے اس سے بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ پوتھوز اور سلفر کو آپس میں آپ ملا لیں گے، ملانے کے بعد اس کے 10 قطرے صبح، 10 دوپہر اور 10 شام مریض کو دیں گے تو دن میں 3 مرتبہ دینے سے جو الرجک نزلہ زکام ہے الرجی والا وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اب اگر مریض کو نزلہ ہو گیا ہے اور اس میں صرف چھینکیں آ رہی ہیں، ناک نہیں بہہ رہا اور ناک سے کوئی رطوبت خارج نہیں ہو رہی، نہ ہی ناک بند ہو رہا ہے، لیکن مریض کو مسلسل چھینکیں آتی جا رہی ہیں اور اس کے ساتھ نزلہ زکام والی کوئی علامات نہیں ہیں، تو پھر آپ اس کو سباڈیلا اور ایلیم سیپا 30 پوٹینسی میں لے کے ان دونوں کو آپ سے ملا کے مریض کو دن میں 3 دفعہ دیں گے، 10 سے 15 قطرے صبح، دوپہر اور شام میں، تو انشاءاللہ جو چھینکیں آنے والی کیفیت ہے مریض کی اور جو سنیزنگ والا نزلہ ہے جس میں صرف چھینکیں آ رہی ہیں، ناک سے رطوبت نہیں نکل رہی، نہ ہی آنکھوں سے پانی آ رہا ہے اور نہ ہی گلے میں خرابی ہے، صرف چھینکیں آ رہی ہیں کسی بھی وجہ سے، تو پھر آپ سباڈیلا اور ایلیم سیپا 30 پوٹینسی میں مریض کو دے دیں گے۔ اگر مریض کو موسمی نزلہ ہو گیا ہے، سردی والا نزلہ ہو گیا ہے اور وائرل والا نزلہ ہو گیا ہے تو پھر آپ جسٹیشیا اور نیٹرمیور 30 پوٹینسی میں دیں گے، صبح، دوپہر اور شام 10-10 قطرے دن میں 3 دفعہ ملا کے۔ اور اسی طرح اگر ناک مسلسل بند ہے مریض کا، ناک نہیں کھل رہا، نزلہ زکام بھی نہیں ہے، نہ ہی چھینکیں آ رہی ہیں اور نہ ہی سردی گرمی والا نزلہ ہے، اور لیکن ناک کی بندش ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ ناک کی ایک سائڈ مسلسل بند ہے اور وہ کھلنے میں نہیں آ رہی، مریض زور زور سے سینک رہا ہے اور اس کو کھولنے کی کوشش کر رہا ہے، ناک سے جو ہے وہ مختلف قسم کی آوازیں تو آ رہی ہیں مگر ناک کھل نہیں رہا، ناک بند ہے، تو پھر اس ناک کی بندش کے لیے جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میڈیسن نیٹرمیور 30 پوٹینسی میں دیں گے اور سٹکٹا 30 پوٹینسی میں دیں گے اور سمبوکس 30 پوٹینسی میں دیں گے۔ ان تینوں میڈیسن کو آپس میں ملا کے 10 قطرے دن میں 3 مرتبہ دیں گے تو انشاءاللہ یہ جو ہے نزلہ زکام کی جو ناک کی بندش ہے یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔